السلام عليكم، كيف حالك؟ كيف حالك؟ السلام عليكم. مكوا کیا کر رہی ہو؟ برتن دھو رہی ہو؟ ماشاءاللہ زین. اور بولو سب کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. اللہ نے سب کو ٹھیک رکھے، اپنے فرمان میں رکھے، سب کے امی ابو کو سلامت رکھے، زندگی تندرستی دے. ما شاء الله ما كوزين دي والله. تاتا تاتا. السلام عليكم نونو بيبي زين انت؟ سب سے سلام نونو. بولو سب کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے. نونو کا سلام. سب اس لو جو نونو کے چینل کو لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، اللہ ان کو سلامت رکھے. جو نہیں کرتے اللہ ان کو بھی سلامت رکھے، ماں باپ کو سلامت رکھے، جن کے چلے گئے اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے، جنت نصیب کرے. بائے بائے کرو، اللہ حافظ. بائے بائے مکو، اللہ حافظ.